الرحمن الرحیم، ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، لوگو اللہ کی نافرمانی سے ڈرو اور ڈرتے رہو، روزی کی تلاش میں غلط طریقے استعمال نہ کرو نہ ہی اختیار کرو، اس کے لیے کوئی شخص اس وقت تک نہیں مرتا جب تک وہ اپنے حصے کا رزق نہ لے لے یا حصے کی روزی پوری نہ کر لے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے ملنے میں، اس کے عطا میں کچھ تاخیر ہو جائے، تو اللہ سے ڈرتے رہو، روزی حاصل کرنے میں اچھا طریقہ اختیار کرو، حلال روزی حاصل کرو، حرام روزی کے قریب بھی نہ جاؤ، کیونکہ حرام روزی کی لعنت، اللہ پاک کی لعنت اس شخص پر پڑتی رہتی ہے جو حرام طریقوں سے روزی کماتے ہیں۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، تیسرا کلمہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ لفظ آپ نے پڑھنے ہیں اور تیسرا کلمہ بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کی بہت فضیلت آئی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ آپ نے تیسرا کلمہ 300 مرتبہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، بس یہاں تک۔ جب آپ آخر 300 مرتبہ کا جو آخر والا لفظ ادا کرو گے تو پھر آپ نے کیا پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھنا ہے۔ پہلے آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر تک پڑھیں گے اور پھر آخر میں، یہ کبھی بھی غلطی آپ نہیں کریں گے، کیونکہ جب آپ اتنا لمبا ذکر کرتے ہو، 300 مرتبہ کرتے ہو، کسی پریشانی میں، دکھ میں، آزمائش میں، کسی بھی قسم میں، لڑکیوں کی شادیوں کی، بیٹیوں کی شادی، بہنوں کی شادی کے لیے، بھائیوں کے کسی مسئلے کے لیے، شادیوں کے لیے، کاروبار کے لیے، ملازمت کے لیے، جب یہ کام، یہ کلمہ پڑھ کے آپ شروع کرو گے نا، یقین مانے اگر یہ کام نہ ہو، میں گارنٹی سے کہتی ہوں، اگر آپ کا کام نہ ہو تو پھر اس بہن کو کہیے گا، ایک دفعہ یہ عمل کر کے دیکھیے گا۔ میں نے اس لیے اتنی تفصیل سے بتایا ہے کہ غلطی نہ کیجیے گا، کہ جب آپ 300 مرتبہ اول آخر 3-3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ جب پڑھتے ہو نا تیسرا کلمہ، تو پھر جب آخر میں ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھتے ہو، تو پھر وہ ایک دم سے اللہ پاک دعا قبول کر لیتے ہیں، کہ جب انسان خود کو ظالم کہتا ہے، پہلے تم رب کی تعریف کرتے ہو اور پھر اس کے بعد خود کو ظالم کہتے ہو، میرا نہیں خیال کہ میرا رب بہت عظیم ہے، بہت بلند ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اگر میرے وظائف پسند آتے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ آن لائن قرآن اکیڈمی دنیا کی سب سے اچھی قرآن اکیڈمی بنے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔